الله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام على النبي الأمي الخاتم لما سبق والفاتح لمن غلق المعلن الحق بالحق بالقاسم وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم وقال الملأ الذين كفروا من قومه ما نراك إلا بشرا مثلنا وما نراك اتبعك الذين إلا هم أراذلنا بأدي الرأي صلوات کلام مجید کا گیارہواں سورہ ہے. یہ الف لام را کا گروپ ہے, یعنی وہ تمام سورے جو الف لام را یا الف لام میم را سے شروع ہوتے ہیں, یہ ان میں سے دوسرا سورہ ہے. سورہ یونس سے یہ الف لام را کے عنوان سے سورے شروع ہوتے ہیں. کلام مجید کی ترتیب کچھ ایسی ہے کہ پہلے سورہ اعتوال ہیں, اس کے بعد الف لام را کا گروپ ہے, پھر درمیان میں مکی سورے ہیں, پھر اس کے بعد حامیم کا گروپ ہے, اور پھر چھوٹے چھوٹے مکی سورے ہیں, اور انہی میں مسبحات قرآن بھی ہیں جو سبح للہ یا یسبح للہ سے شروع ہوتے ہیں. یہ ایک ضروری آیت ہے جس کی تلاوت کی گئی. میں اس کا ترجمہ پیش کرتا ہوں. وقال الملأ الذین کفروا من قومہ, اس کی قوم کے کافر سرداروں نے کہا. قال الملأ الذین کفروا من قومہ, اس کی قوم کے کافر سرداروں نے کہا. ما نراکا, ہم نہیں پاتے ہیں تجھ کو. الا بشرن مثلنا, لیکن ایک ہماری ہی طرح سے بشر. وما نراکا تبعکا, اور تیری پیروی کرنے والوں کو بھی ہم نے نہیں پایا. مگر وہ
جو ارازلونا جو ہماری قوم کے پسترین آدمی تھے, بعدی الرائے ظاہر بظاہر ہماری قوم کے پست اور گمنام اور گداگر فقر و فاقے کے عادی, ہم نے ان کو تیری پیروی کرتے ہوئے پایا. وما نرا لکم علینا من فضل, اور نہ ہم تمہارے لیے, ہم پر کوئی فضیلت دیکھتے ہیں کہ تم کو کوئی خاص فضیلت بھی ہم پر عطا نہیں ہوئی ہے. اور اس طرح سے ہم تم کو تسلیم نہیں کرتے. سورہ ہود میں قوم نوح کی طرف سے تین استدلال پیش کیے گئے ہیں, اور میں نے یہاں کی چار مجلسوں کے لیے اس آیت کو مخصوص کیا ہے ایک خاص وجہ سے. آپ جانتے ہیں کہ مجھے اس معذرت کی بھی ضرورت نہیں ہے اور اس اعتذار سے فائدہ بھی کچھ نہیں ہے. اگر میں یہ کہوں کہ میں تھکا ہوا ہوں, مجھے ضرورت نہیں ہے. اس لیے کہ جب یہ عزم ہے, جب یہ ارادہ ہے کہ کسی نہ کسی صورت ہم مقصد کو حاصل کریں گے, اور بہر صورت ان احکام کی تبلیغ کرنا ہمارا فرض عین ہے جو احکام ہم تک پہنچائے گئے ہیں, تو اب تھکنے یا نہ تھکنے کا کوئی سوال پیدا ہی نہیں ہوتا. لیکن ایک بڑی تمنا یہ ہے کہ محرم کی مجلسوں میں, وہ پٹیل پارک ہو کہ خالد نحال, ہم نے یہ کوشش کی تھی کہ مسائل سے عام احباب کو آپ کے ذریعے آگاہ کیا جائے اور آگاہ رکھا جائے. ہم اس کوشش میں کہاں تک کامیاب ہو سکے یہ ہم اندازہ نہیں کر سکتے, لیکن اب صحیح معنی میں بعد محرم ان مجلسوں میں کچھ تربیت کا موقع ہے, کچھ تربیت کی فرصت ہے, کچھ مہلت ہے کہ ہم اپنے دماغوں کی تربیت کریں. اس لیے کہ آپ کو بھی کچھ فرصت ہے, ظاہر ہے کہ میں نے بھی یہ طے کر لیا ہے کہ اب یہ سلسلہ رہے, ہر روز کہیں نہ کہیں ایک تقریر کا. تو ایسے مسائل کو میں آپ کے سامنے پیش کرنا چاہتا ہوں جن مسائل سے آج آپ اور ہمارے نوجوان بچے دو چار ہیں. ان مسائل میں سے جو انتہائی زحمت دینے والا مسئلہ ہے, انتہائی تکلیف دینے والا مسئلہ ہے ہمارے کالج کے طلبہ کے لیے اور ہمارے نوجوانوں کے لیے اور ہمارے افرنگ زدہ دوستوں کے لیے, وہ مسئلہ یہ ہے کہ عموماً دینداروں کو ہم نے دیکھا کہ جو دین کا پرچار کرتے ہیں یا دین دوست ہیں یا احکام دین کی پیروی کرنا چاہتے ہیں, وہ عموماً فقر فاقہ غربت فلاکت اور کم مائگی بے بضاعتی کا شکار رہتے ہیں. عموماً یہ دیکھا گیا کہ جہاں مذہب کا تصور آیا وہاں فقر و فاقہ ہے, جہاں دولتیں ہیں, جہاں زمین کی زرخیزیاں ہیں, جہاں ملز ہیں, جہاں انڈسٹریز ہیں, جہاں نوکر چاکر خدم حشم, بلکہ تکاثر فی الاموال والاولاد, جہاں تکاثر ہے یعنی ایک طرح کی جہاں کئی چیزیں ہیں, تکاثر کے معنی کثرت نہیں بلکہ ایک طرح کی کئی چیزوں کا جمع کر لینا,
इसको तकासुर कहते हैं। जहां यह है वहां मजहब या नहीं है या है तो फिर कम है। तो एक तो इस तरह से हमसे पुरसिश होती है कि साहब मजहब ने क्या दे दिया, कौन सी फैक्ट्रियां अलॉट करवा दी, कौन से इंडस्ट्रियल स्कीम्स दे दिए, कौन से निज़ाम मईशत को मुसलमानों के दुरुस्त कर दिया, उनकी फलाकत और उनकी फ़क्र व फाके की ज़िंदगी को बदलने की मजहब ने क्या कोशिश की। ये एक सवाल तो ये हर जगह है, ये सवाल हर जगह। दूसरा सवाल ये है कि जो लोग मजहब पर चलते हैं और दीन के परस्तार हैं, आखिर आज उनको वो क्या फजीलत हासिल है, यानी सरमायेदार तबका, सुन्नती तबका, वो तबका जमींदारों का जो दौलतमंद हैं, मुतमव्विल हैं, मजहब बेजार हैं, दीन दुश्मन हैं, वो तबका साइंटिस्ट का जो इनके शफात असरिया और इजादात जदीदा में आगे बढ़ रहा है, वो तबका ये कहता है कि इन मजहब के रखने वालों को आखिर हम पर फजीलत क्या है। एक तो सवाल ये होता है कि इनको फजीलत क्या है, दूसरा सवाल ये होता है कि आखिर मजहब ने इंसानी तरक्की के लिए क्या असबाब पैदा कर दिए। और तीसरा एतराज आप ये ना समझें कि यह उस जमाने के लिए था, नूह के जमाने के लिए या इब्राहिम के लिए या मूसा के लिए या ईसा के लिए या कतमी वर्तवर के लिए, वो सवाल अब भी हर पढ़े लिखे समझे बूझे इंसान के दिलो दिमाग में अब भी पैदा है। मा नरा का इल्ला बशरन मिसलना, अगर नबी आया था तो आया होगा, खुदा तो नहीं था, वो भी एक बशर है, वो अपने हालात में एक हुक्म लगा सकता था, आज हालात बदल गए हैं हम एक नया हुक्म लगाते हैं। यह है कुरान का मौजजा कि कुरान ने मजहब पे तीन एतराजात किए, वो तीनों एतराजात आज भी बाकी हैं। कुरान ने दौरे नूह में तीन एतराजात किए। पहला एतराज नबी पर, मा नरा का इल्ला बशरन मिसलना, हम देखते हैं नहीं पाते हैं तुझको मगर अपनी तरफ से एक बशर। दूसरा एतराज यह था कि हमने ये देखा कि आपकी पैरवी पस्त लोग करते हैं, अराजिलोना जो रजील हैं, गिरे हुए हैं, हमारी आंखों में जो बहुत पस्त है वो लोग पैरवी कर रहे हैं मतलब। और तीसरा एतराज ये किया कि आपको हम पे फजीलत क्या है, मजहब ने आखिर वो कौन सी दौलत आपको अता कर दी कि आप कहें कि हमको फजीलत है। तो ये आयत सूरह हूद में है, सूरह हूद 11वां सूरा है। आप पर भी ये सवाल हो सकता है, आपसे भी ये पूछा जा सकता है, मजहब ने क्या कर दिया, मजहब ने क्या किया आपको गैर मुस्लिम इंसानों पर, या आपको उन लोगों पर जो मजहब के परस्तार नहीं है, क्या फजीलत दी मजहब ने, क्या फजीलत दी। दूसरे ये है कि आपके मजहब की पैरवी करने में जू जू दौलतमंद क्यों नहीं आते, दुनिया के फलसफी क्यों जमा नहीं होते, दुनिया के वजरा सुपरा ताजदार वालियान रियासत ये क्यों नहीं आके बैठते हैं आपके पास। इसलिए वो ये समझते हैं कि ये तो पस्त लोगों का काम है, ये तो गदागरों का काम है मजहब को मानना, अच्छे लोग क्लब में जाते हैं मस्जिद में नहीं आते, अच्छे लोग अपनी कोई अंजुमन अलग बनाते हैं महफिल में जहां अल्लाह और उसके रसूल का जिक्र होता है नहीं आते, किसी
صاحب استطاعت سے پوچھئے شام کا وقت کہاں گزرا تو وہ یہی کہے گا کہ تب ہم تو کلب چلے جاتے ہیں شام. تو اب ان کے ذہن میں یہ ہے کہ جہاں دنیاوی اعتبار سے بزرگی ہے, بلندی ہے, برتری ہے, وہاں مذہب نہیں ہے, اور جہاں مذہب ہے وہاں پستی ہے, فقر ہے, فاقہ ہے, گداگری ہے, حیرانی ہے, پریشانی ہے. یہ بات حضرت نوح کے زمانے سے آج تک درست ثابت ہو رہی ہے. یہ تین سوال پہلے بھی تھے, آج بھی ہیں. یہ جو کہتے ہیں کہ نبی ہماری طرح سے ایک بشر تھا, یہ سوال فقط مذہب کے باہر سے نہیں آ رہا ہے, مذہب کے خارج سے نہیں آ رہا ہے. یہ سوال مذہب کا پرچار کرنے والے بھی کیے جا رہے ہیں, علماء کے دل و دماغ میں بھی یہی سوال ہے, مجتہدین کے دل و دماغ میں بھی یہی سوال ہے کہ نبی بھی مجتہد تھا, ہم بھی مجتہد ہیں, وہ اس زمانے کے واسطے فتویٰ دے گئے, ہم اس زمانے کے واسطے فتویٰ دیں گے, اور نبی نے اس حالات کو اور ان ضروریات کو دیکھ کے احکام دیے تھے, اور ہم ان حالات کو دیکھ کر نئے احکام دے سکتے ہیں. یعنی یہ سوال تو اتنا اہم ہے, اتنا ضروری ہے کہ مذہب اور غیر مذہب دونوں کا کوئی فرق نہیں ہے, سب کی زبان پہ یہی ہے کہ وہ تو ایک بشر ہے. دوسرے آپ کو میں نے بتلایا, پھر سوچ لیجئے, دوسرے یہ کہ یہ ماننے والے تو اراذل ہیں, ہماری قوم میں جو سب سے پست ہیں معاشی اعتبار سے وہ ہیں مذہب کے ماننے والے. میرے جملوں کو یاد رکھیے, ہمارے قوم میں جو معاشی اعتبار سے, روپے کے اعتبار سے کمزور ہیں وہ مذہبی ہیں, دوسرا سوال. اور تیسرا سوال یہ ہے کہ آخر مذہب کو جو آپ اتنی زور سے پریچ کر رہے ہیں اس نے فضیلت کیا دی, کیا فضیلت ہے؟ اب آپ سے اگر یہ سوالات کوئی کرے آپ کیا جواب دیں گے؟ آپ جو مذہبی ہیں, جو مجلسوں میں آتے ہیں, کلب کو نہیں جاتے, اتنی دنوں تک مسلسل مجلسوں میں آ کر پھر 11 تاریخ کی مجلس میں بھی آپ اس طرف سے جمع ہو گئے, مذہب نے آپ کو کیا فضیلت دی؟ مذہب نے آپ کو کیا فضیلت دی؟ دوسرے یہ کہ یہ مذہب کے ماننے والے واقعی گداگر ہیں, واقعی فقر و فاقے میں ہیں, واقعی مصیبت کی زندگی بسر کرتے ہیں, یا دولت مند ہیں؟ یعنی آپ کی قوم کے جتنے دولت مند ہیں واقعی وہ مذہبی ہیں, یا جن کو اللہ نے معاشی مشکلوں میں مبتلا کیا ہے وہ مذہب میں زیادہ آگئے ہیں؟ دوسرا سوال یہ بھی موجود ہے, اس کا جواب آپ کے پاس کیا ہے؟ اور تیسرے سوال کی آپ کو جواب کی ضرورت نہیں ہے, نہ میں آپ کو زحمت دوں گا, اس لیے کہ یہ سوال اتنی مرتبہ زیر بحث آ چکا ہے کہ اس کو جواب دینے کی ضرورت نہیں. کہ ما نراک الا بشرا مثلنا, اے نبی تو تو ہماری طرح ایک بشر ہے. ہے ماننے والے بھی اس کو خدا نہیں مانتے, ماننے والے بھی نبی کو خدا نہیں مانتے, کہتے ہیں نبی بشر ہے. اس لیے اس سوال پر گفتگو نہیں کریں گے, کیونکہ اس سوال میں ایک غلط فہمی کا امکان ہے, اور وہ یہ کہ بشر سے بشر تک اتنے مدارج ہیں, اتنے مدارج ہیں انسان سے انسان تک. یعنی ہر وہ شخص جو ایک خاص بشرے کو لے کر آئے کہ پیشانی ہو, سر ہو, آنکھیں ہوں, ناک ہو, منہ ہو, رخسار ہو, گلا ہو, جسم ہو, اور ایسی ساخت ہو جس کو بشری ساخت کہتے ہیں اس کو انسان کہتے ہیں. اس میں فطرتاً شریر ہیں, مستبد ہیں, جابر ہیں, جھوٹے ہیں, غیبت کے عادی ہیں, مکار ہیں, جعلساز ہیں, لوگوں کو دھوکہ دینے کے عادی ہیں, اس میں اللہ اللہ کرنے والے بھی ہیں, اس میں اللہ اللہ کرتے کرتے منافقت کرنے والے بھی ہیں, اس میں دین کا نام لے کے دھوکہ دینے والے بھی ہیں, پھر آگے بڑھ کر کچھ دیر تک وہ دین میں ساتھ دینے والے ہیں, پھر وقت پڑ جائے تو منقلب ہو جانے والے بھی ہیں, یہاں تک کہ یہ چیز آگے بڑھتے بڑھتے پھر مومن بھی ہیں, متقی بھی ہیں, اولیاء بھی ہیں, انبیاء بھی ہیں, انبیاء اولو العزم بھی ہیں, انسان سے انسان تک اتنے مدارج ہیں کہ اگر ان مدارج پر انسان کی نظر نہ ہو تو ہمیشہ دھوکہ کھائے گا کہ نبی بشر ہے.
سمجھ رہے ہیں، ہمیشہ دھوکہ کھائے گا کہ نبی بشر ہے. تو ہم بھی اس مسئلے میں کوئی فی الحال جواب دینے کے لیے تیار نہیں ہے کہ نبی بشر نہیں ہے. کیسے کہیں گے نبی بشر نہیں ہے؟ بشر کے گھر میں پیدا ہوا ہے، بشر کی طرح سے جی رہا ہے، کھاتا ہے، وہ پانی پیتا ہے، سوتا ہے، چلتا ہے، ساری چیزیں نبی میں ہیں. خود قرآن میں اعتراض ہوا، مال حاضر رسول یاکل الطعام و یمشی فی الاسواق، کیا ہو گیا اس رسول کو؟ غذا کھاتا ہے، طعام کھاتا ہے، یاکل الطعام و یمشی فی الاسواق، بازاروں میں چلتا ہے. لولا انزل الیہ ملک فیکون معہ نذیرا، اگر کوئی ملک کم از کم نبی کے ساتھ آتا اور پکارتا ہوا جاتا نبی ہے نبی ہے نبی ہے، تو ہم سمجھتے ایک ڈرانے والا ساتھ ہے. یا او یلقا الیہ کنزن، یا اس پر کوئی خزانہ پھینک دیا جاتا کہ لٹاتا چل، جس راستے سے چلتا جا لٹاتا جا خزانے کو. او یلقا الیہ کنزن، او تکون لہ جنتن، یا اس کے ساتھ ساتھ ایک باغ منتقل ہوتا، یا کل منہا، کہ باغ کے میوے کھاتا اور کھلاتے جاتا اپنے ماننے والوں کو. نہیں ایسا نہیں ہے، تو ہم یہ سمجھتے ہیں ان تتبعون الا رجلا مسحورا، تم نبی کی پیروی نہیں کر رہے ہو، کسی ایسے کی پیروی کر رہے ہو جس پر کسی نے جادو کر دیا ہے. ان تتبعون الا رجلا مسحورا، تم ایک ایسے شخص کی پیروی کر رہے ہو جس پر کسی جادو کرنے والے نے جادو کر دیا ہے. تو یہ سب اعتراضات ہیں نبی پر کہ غذا کھاتا ہے، بازاروں میں پھرتا ہے، اس کے ساتھ فرشتہ نظر نہیں آتا، اس کے ساتھ باغ حرکت نہیں کرتا، اس پر خزانے نازل نہیں ہوتے، وہ خزانے نہیں لٹاتا، وہ اپنے ماننے والوں کو بھوکا رکھتا ہے، کچھ کھلا نہیں سکتا مگر نبی ہے. اور جب دیکھا کہ یہ ساری چیزیں موجود ہیں، کہا ہماری طرح سے ایک بشر ہے. دین و دیانت نے آگے بڑھ کر اس اعتراض کو کچھ اور مضبوط کر دیا. دین و دیانت نے، مذہب نے آگے بڑھ کے اس اعتراض کو کچھ اور مضبوط کر دیا، اس واسطے کہ جہاں جہاں مذہب حکومتوں کے زیر سایہ پروان چڑھتا گیا، جہاں جہاں مذہب بادشاہوں کی حمایت میں آگے بڑھتا گیا، مذہب کے معنی علمبرداران مذہب، وہاں علمبرداران مذہب نے یہ کیا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم پیغمبر اپنے زمانے کے مجتہد تھے، حضور امیر المومنین ہیں، خلیفۃ المسلمین ہیں، نائب رسول ہیں، ذل الہی ہیں، ذل ہمایوں ہیں، اب آپ جس کو حلال کر دیں. تو اس طرح سے اختیارات نبوت کو جب علمبرداران مذہب نے، والیان ریاست کو منتقل کر دیا، تو اس وقت یہ اعتراض اور قوی ہو گیا، وہ بھی بشر یہ بھی بشر، وہ بھی بشر یہ بھی بشر. تو اب ہم اس مسئلے پر مزید بحث نہیں کریں گے، اس مسئلے کو تو بار بار کہا جا چکا ہے. اب ہمارے نزدیک جس مسئلے پر واقعی گفتگو کی ضرورت ہے وہ یہ ہے کہ ہم اپنے دوروں میں باہر بیرون ملک یا اندرون ملک، ہم لاہور جائیں، پنڈی جائیں، یا یورپ جائیں، یا کسی اور مقام پر جائیں، یہ سوال ہمارے سامنے عام ہے کہ مذہب کے ماننے والوں نے اب تک یہ چاند کی تحقیقات کیوں نہیں کی، مذہب کے ماننے والے اب تک فضاؤں کی پیمائش کیوں نہیں کر سکے، مذہب کے ماننے والوں نے اب تک کوئی ایجادات میں حصہ کیوں نہیں لیا، مذہب کے ماننے والوں نے اب تک اسپٹنک کیوں نہیں اڑائے، مذہب کے ماننے والوں نے ایسا کام کیوں نہیں کیا کہ جسے یہ پتہ چلتا کہ ساری دنیا پہ ان کا غلبہ ہے اور ساری دنیا پر ان کے علوم چھائے ہوئے ہیں، مذہب کے ماننے والوں نے نہیں کیا، اس لیے مذہب باطل ہے. یہ مغالطہ میرے سمجھ میں نہیں آتا ہے، یہ ترکیب سمجھ میں نہیں آتی ہے اعتراض کی. مذہب کے ماننے والوں نے نہیں کیا ہے اس لیے مذہب باطل، ماننے والوں نے نہیں کیا، ترقیاں نہیں کی، اس لیے مذہب باطل، مذہب کی ضرورت نہیں ہے. تو آخر مذہب کچھ اور ہے، مذہب کے ماننے والے کچھ اور ہیں، مذہب نے نہیں کیا، مذہب باطل ہے، درست. مذہب نے اسپٹنک نہیں بنایا، مذہب نے چاند پر جگہ نہیں لی، مذہب نے سورت پر کمند نہیں پھینکی، مذہب نے فرشتوں کا شکار نہیں کیا، یہ مذہب باطل ہے، ٹھیک ہے، مگر مذہب والوں نے نہیں کیا اس لیے مذہب باطل ہے. ہمارے سمجھ میں یہ اعتراض بالکل نہیں آیا. پہلے دونوں میں فرق کیجئے کہ مذہب کیا ہے، مذہب والے کیا ہیں، آپ سمجھیں.
پہلے یہ فرق کیجئے مذہب کیا ہے مذہب والے کیا ہیں. اگر دونوں ایک ہو گئے تو سارے جھگڑے آج ہی سے ختم ہو گئے, آج ہی سے ختم ہو گئے. جو مذہب والا ہے وہی مذہب ہے, جو مذہب ہے وہی مذہب والا ہے. تو ہر مذہب والے کا جو دین ہے, ہر مذہب والا جس رنگ پہ جا رہا ہے وہی عین مذہب ہے. تو پھر ایک مذہب نہیں ہوا, کروڑوں مذہب ہو گئے بالکل صراحت کے ساتھ. تو اس لیے اعتراض کا آغاز پہلے غلط ہے کہ مذہب والوں نے ترقی نہیں کی اس لیے مذہب بیکار ہے. یہ اعتراض سب سے پہلے صنعتی انقلاب فرانس کے دوران میں ہوا. فرانس کا جو انڈسٹریل ریولوشن آیا اس میں یہ اعتراض ہوا. اس کے بعد جرمنی میں اس اعتراض نے قوت پکڑی اور آخر میں چل کے بولشویک رشیا کے تخیل کے دینے والے مارکس کے دل و دماغ میں یہ خیال پیدا ہوا کہ مذہب افیون ہے, مذہب صلاح دیتا ہے, مذہب ترقی کی راہ میں حائل ہے, مذہب ترقیوں کی اجازت نہیں دیتا, مذہب زندگی کو پروان چڑھنے نہیں دیتا, مذہب انسان کو بیکار بنا دیتا ہے. اس لیے پہلے مذہب کو ختم کرو, پہلے مذہب کو ختم کرو. بھائی مذہب اجازت نہیں دیتا, کیا واقعی مذہب نے اجازت نہیں دی تھی؟ نہیں, وہاں بھی یہی غلطی تھی. وہاں مذہب کے پادریوں نے اجازت نہیں دی تھی تحقیق کی, وہاں مذہب کے نام لینے والوں نے چرچز سے اعلان کیا تھا, گرجاؤں سے اعلان کیا تھا کہ کسی سائنسی تحقیق کی ہم اجازت نہیں دیں گے. تو نتیجہ یہ ہوا کہ غصہ نکالنا تھا پوپ پر, پادری پر, چرچ کے رہنماؤں پہ, غصہ نکل گیا مذہب پہ, مذہب کو بند کرو, مذہب افیون ہے. یعنی چرچ نے روکا, گرجا نے روکا, پادری نے روکا, پوپ نے روکا کہ کوئی تحقیق نہیں ہوگی. ان کو جو غصہ آیا تو انہوں نے کہا کہ یہ مذہب ہمیشہ تباہی لاتا ہے. تو اس کے معنی یہ کہ وہ قومیں جو پوپ کو مذہب اور مذہب کو پوپ سمجھتی ہیں وہ ہمیشہ اسی دھوکے میں رہیں گی. اس لیے اے مسلمانوں, تم بھی علماء کو مذہب, مذہب کو علماء نہ سمجھو. ایک بڑی کام کی بات کہہ رہا ہوں نا, دیکھو اس دھوکے میں پوری ایک قوم تباہ ہوئی ہے, اس دھوکے میں ایک پوری قوم تباہ ہوئی ہے. اور وہ قوم تھی کہ جو رومن کیتھولک بھی تھی, پروٹیسٹنٹ بھی تھی بعد میں, اور اس کے بعد آج تک وہ اثرات ساری دنیا میں. چائنا اسی میں مر گیا, رشیا اسی میں مر گیا, اور چیکوسلواکیا, پولینڈ, اکثر و بیشتر حصہ جرمنی کا, اکثر و بیشتر حصہ کینیڈا کا, خود انگلینڈ, امریکہ. عام طور پر یہی باتیں ہیں کہ مذہب ہم کو ترقی سے روکتا ہے. ان کے پاس مثالیں بھی موجود تھیں, مثالیں بھی موجود تھیں. ایک شخص نے وہ پیسا کا ٹاور تیڑا ہے, کہا یہ دنیا میں ایک ہی ہے ٹاور, مینار جو تیڑا ہے, اس کو دنیا کے عجائبات میں سے ایک عجیب چیز سمجھتے ہیں پیسا کا ٹاور. اس نے, سائنٹسٹ نے ٹاور پہ جا کے کہا کہ دیکھو ایک بہت بڑا پتھر اور ایک چھوٹا پتھر اوپر سے پھینکتا ہوں. یہ لوگ نیچے سے کہہ رہے تھے جو موٹا پتھر ہے, بڑا پتھر ہے, وزنی پتھر ہے, پہلے گرے گا, جو چھوٹا پتھر ہے وہ بعد میں گرے گا. بعض لوگ کہتے تھے چھوٹا ہلکا ہے, جلدی آئے گا, جو وزنی ہے دیر سے آئے گا. ہوا ہے کہ دونوں ایک وقت پہ گرے. اس نے اوپر سے کہا یہ ہے زمین کی کشش ثقل, بڑا ہو یا چھوٹا وقت واحد میں سب کو کھینچ لیتی ہے. علماء نے کہا کہ یہ بات نہیں ہونا چاہیے, یہ بات نہیں ہونا چاہیے. جو وزنی ہے اس کو پہلے گرنا چاہیے, جو ہلکا ہے اس کو بعد میں گرنا چاہیے. زمین کی کشش ثقل کوئی چیز نہیں ہے. آئندہ سے اگر ایسی تحقیقات کی جائے تو ہم سزا دیں گے. فی الحال گیلیلیو کو سزائے تازیانہ دے کر قید کر دو. اس کا نام گیلیلیو ہے, اس کو سزائے تازیانہ دی گئی فقط اس اعلان پر کہ دو پتھر وقت واحد میں برابر گرے, ایک ساں گرے, ایک وزنی پتھر اور ہلکا پتھر ایک ساں گرے, اس کو قید میں ڈال دیا. کسی کے ہاتھ کاٹ دیے, کسی کو سولی کی سزا دے دی کہ تم نے تحقیق جدید کیوں کی. علماء نے کیا, علماء نے کیا. اس کے بعد اور آگے علماء نے کیا. اور پھر دوسری چیز یہ ہوئی کہ بائبل نے ان کی مدد نہیں کی.
یا مارکس کی یا دوسرے مادی فلسفیوں کی مدد بائبل نے نہیں کی، اس لیے کہ بائبل میں کہیں یہ لکھا ہوا نہیں تھا کہ تم چاند میں غور کرو، سورج میں غور کرو، فضاؤں میں غور کرو، ستاروں میں غور کرو، تم ہماری قدرت میں غور کرو، تم انسان میں غور کرو، سائے میں غور کرو، تم ترقیاں کرو، تمہارے لیے دنیا کی ترقیاں ہیں، تمہارے لیے ہم نے زمین و آسمان کو مسخر کر دیا ہے، یہ بائبل میں نہیں ہے۔ تو چونکہ بائبل سامنے تھی اور چرچ کا حکم آنکھوں کے سامنے تھا، اس واسطے ایک طرف انہوں نے چرچ کو ٹھکرا دیا، ایک طرف بائبل کو ٹھکرا دیا، کہ ہم کو یہ مذہب نہیں چاہیے۔ میں یہ کہتا ہوں کہ چرچ کو ٹھکرانے والے ساری دنیا کے مذہب کے ماننے والوں کو کیسے ٹھکرا سکتے ہیں، اور بائبل کو ٹھکرانے والے قرآن کو کیسے نظر انداز کر سکتے ہیں جبکہ انہوں نے قرآن کو پڑھا بھی نہیں۔ اگر میں سمجھا سکا اس تھوڑے سے وقت میں تو گویا میں نے ایک بڑی اچھی تمہید کو درست کیا ہے۔ تھوڑی دیر اور میں نے جیسا کہ عرض کیا کہ محرم کے بعد خصوصاً آپ کے وہ دماغ جو میرے ساتھ ساتھ تھک گئے ہیں، ان کو، ان دماغوں کو ذرا سا آرام ملنا چاہیے، اور آرام کی صورت یہ ہے کہ کوئی ایسی فکر ان دماغوں کو لاحق ہو جائے کہ جو فکر عملی ہو، عملی فکر ہو، یعنی جس فکر کے ساتھ آپ کے بچوں کی اصلاح وابستہ ہے، اور یہ بہت بڑی اصلاح ہے۔ کہ مذہب کے ماننے والے تو سب فقیر ہیں، مذہب نے تو کسی کو ترقی کا امکان نہیں چھوڑا، مذہب نے کسی کے لیے، اور ظاہر ہے کہ مذہب نے فضیلت کیا دی، کوئی صاحب مذہبی ہے تو فضیلت کیا ہے۔ اب ہم انہی دو سوالات پر غور کر رہے ہیں، پہلا سوال اپنی جگہ پر ہے کہ وہ تو ہمارے مثل ایک بشر ہے، مگر یہ دو سوال بہت اہم ہیں، آپ بھی تنہائی میں یہ غور کیجئے، مذہب سے آپ کو فائدہ کیا پہنچا۔ اگر یہ ایک ڈیبیٹ کا کوئسچن ہوتا کسی یونیورسٹی کا، تو آپ کس طرح سے بات کرتے کہ مذہب سے کیا فائدہ ہوا؟ اور اسی طرح سے اگر آپ سے یہ کہا جائے کہ مذہب کے ماننے والے تو سب فقیر ہیں، جتنے دولت مند ہیں وہ تو دنیا کی ترقیوں میں لگے ہوئے ہیں، یہ دونوں سوال بڑے اہم ہیں، بڑے اہم۔ تو یا تو ان دو سوالوں کو حل کرنے کی صورت یہ ہے کہ پہلے فضیلت کے معنی کو طے کر لیجئے کہ کہیں معنی میں تو دھوکا نہیں ہو رہا ہے۔ ما نرا لکم علینا من فضل، ہم تمہارے لیے، ہم پر کسی فضیلت کو پاتے ہی نہیں، تم کو ہم پر کوئی فضیلت نہیں ہے۔ تو دیکھنا یہ کہ کافر کی نگاہ میں فضیلت کیا ہے، مسلم کی نگاہ میں فضیلت کیا ہے، ممکن ہے فضیلت کا نظریہ الگ ہو۔ پھر کافر کی نگاہ میں عزت کیا ہے، مسلم کی نگاہ میں عزت کیا ہے؟ اگر واقعی آپ کے پاس عزت کا مفہوم کوئی بہت اسٹرانگ ہے، بہت قوی ہے، اور آپ اگر وہ معنی منوا سکے کہ دیکھو عزت یہ ہے، تو پھر آپ کہہ سکتے ہیں کہ فاقہ کش سہی، غریب سہی، حیران سہی، فلاکت زدہ سہی، مفلس سہی، اگر عزت کے اس مفہوم میں آ رہا ہے تو وہ ہزاروں ظاہری عزت رکھنے والوں سے بہتر ہے، ہزاروں ظاہری عزت رکھنے والوں سے بہتر ہے۔ تو ہمیشہ نبی کو یہ کہا گیا کہ وہ تو فقر و فاقے میں جیتا ہے، بھوکا رہتا ہے، دوسروں کو کھلا نہیں سکتا۔ صاحبان ایمان کے لیے کہا جاتا ہے کہ یہ سب فقر و فاقے میں، ان کو فضیلت کیا ہے، ان کی عزت کیا ہے؟ تو اگر قرآن سے سمجھنا ہے کہ عزت کا مفہوم کیا ہے، تو قرآن تو اعلان کر رہا ہے کہ عزت اللہ کے لیے، وَلِلَّهِ الْعِزَّتُ وَلِرَسُولِهِ، یا عزت اللہ کے لیے ہے یا اس کے رسول ہے، وَلِرَسُولِهِ وَلِلْمُؤْمِنِينَ، یا صاحبان ایمان کے لیے عزت۔ تو اب قرآن نے تو اعلان کر دیا کہ عزت اللہ کے لیے ہے، رسول کے لیے ہے، مومن کے لیے ہے، تو اب قرآن ہی سے پوچھنا ہے کہ قرآن میں عزت کا مفہوم کیا ہے۔ اچھا گھر عزت ہے، اچھی سواری عزت ہے، اچھے کپڑے عزت ہیں، خدم حشم نوکر چاکر عزت ہے، بینک بیلنس عزت ہے، معاشی حالت کا اچھا ہونا عزت ہے، اللہ کے پاس عزت کا مفہوم کیا ہے؟ جب قرآن نازل ہو رہا تھا ختمی مرتبت پر، تو وہیں اعتراض کرنے والے اعتراض کر رہے تھے کہ یہ تو فقیر گھرانہ ہے، شریف ہوگا،
عزت مند ہوگا اس اعتبار سے کہ بنی ہاشم کا گھرانا ہے مگر روپیہ نہیں ہے. اور قرآن کو آنا تھا تو کسی امیر پہ آنا تھا. لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم. قرآن آتا تو یہ دو جو بڑے شہر ہیں ایک مکہ دوسرے طائف اس کے دولت مند انسان پہ آتا, ولید ابن مغیرہ پہ آتا, عروہ ثقفی پہ آتا, اس لیے کہ دو بہت دولت مند آدمی تھے. تو ان کے نزدیک یہ تصور تھا کہ اگر اللہ کی طرف سے بھی کوئی تسلسل ہو وحی کا تو ہمارے دولت مندوں ہی سے ہو, یعنی نبوت بھی ملے تو دولت مند کو ملے, رسول بھی بنے تو دولت مند بنے. درا حال ہے کہ یہ اگرچہ اعتراض کیا اعتراض کرنے والوں نے, مگر میں سمجھتا ہوں آج بھی دولت مندوں کے دل کی گہرائیوں میں یہ خواہش ہوگی کہ کوئی رات فرشتہ چپکے سے آ کے کوئی خبر دے جائے اور صبح کو وہ یہ کہنے کے قابل ہوں کہ ملک آیا تھا, فرشتہ آیا تھا, وہی آئی تھی. کیونکہ اب ساری چیزوں میں کمی فقط اسی بات کی رہ گئی ہے, ہر طرح کا آرام ہے, فقط یہ کہ اب اگر کہیں جا کے ڈرتے ہیں, کہیں چپکتے ہیں, کہیں گھبراتے ہیں تو فقط اسی بات پر کہ بھئی اس نے ڈرایا ہے, اس نے دھمکایا ہے, بیمار ہو جاؤ گے, تباہی آ جائے گی, یہ مال ہاتھ سے نکل جائے گا, تو اسی سے ڈرے ہوئے ہیں. تو اب وہ ڈر نکالنے کی ایک ہی صورت یہ ہے کہ کسی فرشتے سے لگاؤ ہو جائے, کوئی فرشتے سے تسلسل قائم ہو جائے. آج بھی دلوں کی گہرائیوں میں یہ تمنا ہے, اس وقت بھی یہی تمنا تھی کہ مکے اور طائف کے کسی دولت مند آدمی پر وہی آ جاتی تو اچھا تھا, قرآن آ جاتا تو اچھا تھا, لوگ جلدی مان لیتے. کیوں کہتے ہیں یہ لوگ کہ دولت مند سے وہی آتی تو اچھا تھا؟ فقط اس واسطے کہ بھائی وہ دولت مند کہہ رہا ہے یہ اللہ کا کلام ہے حضور, کیونکہ معلوم ہے کھانے کو ملے گا, پینے کو ملے گا, اب یہ ماننے والے بھوکے نہیں رہیں گے, وہ دولت کے زور پر تبلیغ کو درجہ کمال پر پہنچا دے گا, تو دولت اس طرح سے سب کو دائرہ اسلام میں دائرہ دین میں لائے گی. مگر خداوند علی اعلی کا فرمان اور فرمان کا مقصد کچھ اور ہے, دولت مند کو نہیں بناتے, فقر و فاقے کے عادی کو رسول بناتے ہیں. فقط اس لیے بناتے ہیں کہ دولت مند داخل مذہب ہونا چاہیں تو ہوں, ورنہ ہم کو فکر نہیں ہے. وہی فقراء آ کر اگر لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کہیں تو ہمارے لیے کافی ہے, اس لیے کہ جنت کو ہم نے دولت مندوں کے لیے نہیں سجایا ہے. یہ نہیں ہے کہ یہاں بھی آرام دے فلک بوس مکانات میں رہیں, ہم نے ان کے لیے پہلے سے وہاں تیاری کر لی ہو کہ جب آپ آئیں گے تو وہاں اس طرح سے استقبال ہوگا, وہاں اس طرح سے آپ کو ملائکہ لے کے جائیں گے, وہاں اس طرح سے حوریں آپ کا استقبال کریں گی, غلمان آپ کے آگے پیچھے دوڑیں گے. یہ تو وعدہ نہیں ہوا ہے دولت مندوں سے قرآن میں. تو اب جب بحث شروع کریں گے, یہ تو تمہید کی گفتگو تھی اور آپ ممکن ہے یاد رکھیں, میں آج زحمت نہیں دوں گا. جب بحث شروع کریں گے تو اب کن امور پہ تنقید ہوگی؟ سب سے پہلے یہ کہ عزت کا تصور کیا ہے, فضیلت کا تصور کیا ہے, دوسرے یہ کہ اللہ کی مرضی کیا ہے کہ کون آئے کون نہ آئے, دین میں فقراء آئیں یا دولت مند آئیں. اگر دولت مند نہیں آتے تو اللہ کو کیا کوئی تکلیف ہوتی ہے, اللہ کو کوئی پریشانی ہوتی ہے کہ مکے کے دولت مند ایمان نہیں لائے, مدینے کے دولت مند ایمان نہیں لائے, یا دنیا کے دولت مند ایمان نہیں لاتے ہیں تو اللہ کو دکھ ہوتا ہے کہ دیکھو میرے مذہب میں یہ لوگ نہیں آئے, تو اللہ بھی کوئی مرشد بنا ہوا بیٹھا ہے کہ جتنے دولت مند آ کے ہاتھ کو بوسا دیں مرشد کا دل باغ باغ ہوا جا رہا ہے کہ کتنے دولت مند لوگ میرے ماننے والے کھڑے ہوئے ہیں, کتنی موٹریں کھڑی ہوئی ہیں میرے ماننے والوں کی. جیسے دنیا کے مرشدوں کا حال ہے, ایسا ہی حال خدا کا بھی ہے کہ اس کو ماننے کے لیے جب تک دولت مند نہ آئے اس کا دل سیری نہیں ہوتا کہ دیکھو صرف چند بھکاری چند گداگر میرا نام لیتے ہیں, دنیا کے دولت والوں کو کیا ہو گیا. یہ اس مسئلے کو بھی طے کرنا ہوگا, تو اس کے ساتھ یہ بھی دیکھنا ہوگا کہ کتنے پشتوں تک دولت رہتی ہے. ایک بڑے اہم مسئلے کو طے کرنا ہوگا ان تقریروں میں کہ کتنی پشتوں تک دولت رہ سکتی ہے. اور اگر یہ طے ہو جائے کہ آدم کے زمانے میں اور نوح کے زمانے میں جو دولت مند تھا آج تک اس کا گھرانہ دولت مند ہے, تو پھر نہ دین قبول کرنے کا قابل ہے نہ مذہب قبول کرنے کا قابل ہے.
آپ کو معلوم ہے یہ عدل الہی ہے, عدل الہی ہے. یعنی ساری دنیا میں کسی فقیر سے فقیر, غریب سے غریب آدمی کو اٹھا لو, یا ساتویں پشت میں شاہی رہی ہے, یا دسویں پشت میں شاہی رہی ہے, یا بیسویں پشت میں شاہی رہی ہے, کسی کو فقیر بنایا نہیں جب تک کہ اس کے پردادا کو پادشاہ نہیں بنایا. سمجھ میں آ گئی بات؟ کوئی شخص اس روئے زمین کا, کوئی شخص کسی قوم کا, رہی ہے شاہی اس کے پاس, دولت رہی ہے گئی, پھر آئے گی سائیکل ہے. اس لیے اگر یہ بنیاد فکر ہو جائے تو پھر کئی سوالات کے جوابات وقت واحد میں ختم ہو جائیں گے. فضیلت کا تصور ختم ہوگا, عزت کا تصور ختم ہوگا, ہم یہ سوچ سکیں گے کہ دولت کے معنی کیا ہیں. جو آج اپنی دولت پہ نازاں ہے, کیا واقعی رہ جائے گی دولت اس کے پاس؟ ایک پشت, دو پشت, تین پشت. اب اس کے لیے تاریخ کو دیکھنا پڑے گا, آل سلجوق میں کتنے دن رہی شاہی, آل امیہ میں کتنے دن رہی, بنی عباس میں کتنے دن رہی, ترکان تاتار میں کتنے دن رہی, مغل تاجداروں کے پاس شاہی کتنے دن رہی, حیدرآباد کے نظام کے پاس شاہی کتنے دن رہی, آخری تاجدار تک دیکھتے جاؤ کہ شاہی کتنے دن کس نسل میں رہی. اور یہ بھی دیکھو کہ اسی شاہی میں اگر پردادا پادشاہ تھا اور اس کے بعد اس کا بیٹا پادشاہ ہوا تو پھر بھائی کیا ہوا, اس کا سگا بھائی کیا ہوا؟ سگے بھائی کی اولاد جبکہ فاقے کر رہی تھی, ایک بھائی کی اولاد تخت پر تھی. نہیں ہے ایسا ہے تو اس کے معنی یہ ہے کہ یہ فقر و فاقہ, یہ دولت و سلطنت اضافی ہیں جس پہ بحث نہیں ہونی چاہیے, جس پہ بحث نہیں ہونی چاہیے, اس واسطے نہیں ہونی چاہیے کہ یہ جو تصور آ رہا ہے کہ یہ تو اراذل ہیں, یہ تو پست لوگ ہیں جو بیٹھے ہوئے ہیں مذہب کا تذکرہ سنتے ہوئے یا مذہب کا نام لیتے ہوئے, یہ پست لوگ ہیں. تو ذرا بلندیوں کو دیکھو, ذرا بلندیوں کو ٹٹولو کہ جو بلندیاں اب ہیں ان کے باپ دادا میں بھی تھیں بلندیاں. بڑی عجیب باتیں اب کر رہا ہوں. یہ جو آج بلند ہیں یہاں یہاں, کیا ان کے دادا بھی ایسی تھے؟ پردادا بھی ایسی تھے؟ ان کے پردادا ممکن ہے, ممکن ہے کہ روزانہ بمشکل تمام دو چار پیسوں کے لیے صبح سے شام تک گردش کرتے ہو. ان کے پردادا آج یہ کروڑ پتی ہیں. یہ سائیکل ہے, یہ گردش ہے. اس لیے غریب متفکر نہ ہو اور دولت مند نہ کڑے, دولت مند نہ کڑے بلکہ اللہ سے ڈرے کہ کس سائیکل میں یہ جائے گی, کس گردش میں یہ جائے گی, کہاں جائے گی. اس لیے اس تقسیم پہ غور کرنے سے پہلے یہ دیکھنا چاہیے کہ کہاں کب تک رہتی ہے دولت, کہاں کب تک رہتی ہے دولت. اور جس عزت کو پائیدار بتایا, جس عزت کو دائمی بتایا, وہاں شاہیاں گئیں, سلطنتیں بگڑیں, دولتوں پر زوال آیا, شہنشاہیاں ختم ہوئیں, تاج پاؤں میں راند ڈالے گئے, مگر آل محمد کی امامت رہ گئی. کیا خیال ہے؟ اسی لیے جب ظاہر جاتا ہے روضہ حسین ابن علی پر اور مختلف چیزوں کو غور کرتا ہے تو تین چیزوں کو وہاں پاتا ہے, اور وہ تینوں علامتیں ہیں دوام عزت کی, دوام عزت کی علامتیں. ایک یہ کہ اجابت دعا تحت قبتہ, اس کے روضے میں, اس کے قبے کے نیچے ہر ایک کی دعا قبول ہے. الشفاء فی تربتہ, اس کی خاک میں شفا ہے. الامامت فی ذریتہ, اس کی ذریت میں امامت ہے, جہاں بیماریوں کے واسطے شفا ہو, جہاں ہر دعا قبول ہو. یہ دولتیں جہاں غلاموں کو دینے کے لیے ہوں,
یہ دو دولتیں غلاموں کے لیے کہ لو بیمار ہو تو شفا پاؤ، کوئی حاجت رکھتے ہو تو مانگ لو. اب ہماری حد تک الامام تو فی ضروریت ہی، اس کی ضروریت میں امامت جائے گی تو دے کے چھینتا نہیں ہے اور چھین کر دیتا نہیں ہے، یہ شاہی نہیں ہے یہ امامت ہے. میں چاہتا تھا ان کے دلچسپ رہے گا مسئلہ، آپ بھی غور کریں میں بھی غور کروں اور زیادہ مجھے بھی ذرا سا وقت مل جائے تیاری کے لیے. بڑا دھوکا، بڑا دھوکا ہر شاہی کو ہوا کہ جو اقتدار ہمارا ہے اس کو تو کوئی ہاتھ نہیں لگا سکتا، ہم جس کو چاہیں لوٹ لیں، جس کو چاہیں نقصان پہنچا دیں، جس کو چاہیں قتل کروا دیں، جس کو چاہیں اسیر کر لیں، جس کو چاہیں دنیا میں تشہیر کر دیں، اس کی ہمارا کوئی نقصان نہیں ہو سکتا، ہمارا کوئی نقصان نہیں ہو سکتا. اور اسی منزل پر ایک عجیب منظر کربلا نے بھی پیش کیا، کربلا نے بھی ایک عجیب منظر پیش کیا، اور وہ منظر اس وقت تھا جبکہ اقتدار نے یہ بتلایا، اقتدار نے یہ بتلایا کہ دیکھو کیسا گھر لٹا ہے، کیسا گھر تباہ ہوا ہے، دیکھو کیسا خاندان تباہ ہو گیا. اور اس طرح سے اس کا مظاہرہ یوں کیا گیا کہ جب 11 تاریخ کو محرم کی، یعنی آج، یہ طے کر لیا گیا کہ اہل بیت کوفہ جائیں گے تو ناقے جلے ہوئے خیموں کے سامنے لا کر کھڑا کر دیے گئے، اور یہ کہا گیا کہ چلو چلو سوار ہو جاؤ، سوار ہو جاؤ. قاعدہ عرب کے اعتبار سے لازم ہے کہ بیویوں کو کوئی سوار کرے، لازم ہے کہ بیویوں کو کوئی سوار کرے. صاحب ناسخ زینبیہ کی عبارت نقل کرتا ہوں، شمر ذل جوشن آگے بڑھ گیا اور اس نے کہا کہ آؤ آؤ میں بیویوں کو سوار کروں. ثانیہ زہرا کو چلا لایا، کہا شمر ہٹ جا ہٹ جا، تجھے یہاں کھڑے ہونے کی ضرورت نہیں، نبی دادیاں خود سوار ہوں گی، ہٹ جا. اس نے اصرار کیا کہا مجھے کون ہٹا سکتا ہے، میں سوار کرواؤں گا. صاحب ناسخ زینبیہ کہتے ہیں کہ علی کی بیٹی کو جلال آیا، ایک مرتبہ نگاہ جلال سے دیکھا اور زمین شک ہوئی، شمر زمین میں اترتا چلا، جب تا ناف اتر گیا تو آواز دی حق زہرا کی قسم بچا لیجئے. حق زہرا کی قسم بچا لیجئے. اور اس طرف جو شہزادی نے رخ کیا، دیکھا عابد بیمار ہاتھ جوڑے ہوئے کھڑے، کہہ رہے ہیں پھپھی اماں بابا کی وصیت کا خیال، پھپھی اماں جلال نہیں چاہیے. بیٹے میں بار بار کہہ رہی ہوں کہ سیدانیوں کے پاس نہ آنا، میں بار بار کہہ رہی ہوں میرے بچوں کو ہاتھ نہ لگانا، پھر بھی کہہ رہا ہے کہ میں سوار کروں. ایک مرتبہ جشن پوشی کی، وہ بھاگا زمین سے نکل کے بھاگا، اور ایک مرتبہ آواز شہزادی نے دی، آؤ میں لیلہ آؤ، علی اکبر نہیں ہے آج، آج علی اکبر نہیں ہے، میں سوار کروں. آؤ میں لیلہ آؤ میں فرواد قاسم نہیں ہے، بی بی میں سوار کرواؤں گی. ام لیلہ کا ہاتھ تھام کے سوار کروایا، ام فروا کو سوار کروایا، بنات ہاشمیہ کو سوار کروایا، یہاں تک کہ اصحاب و انصار کی بیویوں کو سوار کروایا، مگر جب اپنی باری آئی اور اکیلی ہو گئی تو ایک مرتبہ نہر کو دیکھ کے کہا عباس. پابندی وقت کا خیال رہے کل سے، خدا حافظ.